बक्कर से जहांगीर बदर के मुताबिक उम्मीदवार सदर अंजुमन ताजरान बक्कर राना सिकंदर ने कहा है कि आइंदा अंजुमन ताजरान के इलेक्शन में उम्मीदवार हों। ताजरों की क़यादत के लिए आइंदा नौजवानों की जरूरत है। नौजवान हमारे अव्वलीन दस्ता होंगे। ना हमने खंजर उठाया और ना ही हमने तलवार उठानी है। उनको हम ताजिर तबके की ताकत से ऐसे ही गिराएंगे। अगर आपने हकीकी खिदमत की फिर आप डर क्यों रहे हैं भाई? मुकाबला करें मैदान में। इंशाल्लाह ना खंजर उठाना ना तलवार उठानी, इनको हम ऐसे गिराएंगे। हो जाते हैं इनको पकड़ के ना उतारने वाली करें। इंशाल्लाह मैदान लगेगा, मजा आएगा। आप देख रहे हैं FK न्यूज़ और मैं हूं जहांगीर बदर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं जिला बक्कर में अंजुमन ताजरान के इलेक्शन की हलचल हो रही है। इलेक्शन होने जा रहे हैं। काफ़ी उम्मीदवार इस इलेक्शन के मैदान में उतर रहे हैं अपनी अपनी सियासी कैंपेन के साथ, अपने अपने तैयारी के साथ। उसी में एक बहुत ही खूबसूरत नौजवान राना सिकंदर नौजवान क़यादत है जो कि इसी इलेक्शन के उम्मीदवार हैं। सदर अंजुमन ताजरान के इलेक्शन के उम्मीदवार हैं राना सिकंदर साहब। आइए उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं और जानते हैं उनके क्या इजहार ख्यालात हैं, क्या उनकी तैयारी है इस इलेक्शन के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? पहले तो जहांगीर बदर साहब, मैं आपका बहुत मशहूर हूँ। बहुत मेहरबानी आपकी कि आपने मुझे टाइम दिया और मैं पाक सहाफ़त को सलाम पेश करता हूँ। असल में सहाफ़त का जो शोबा है ना, ये हकीकी इबादत का शोबा है। आपने मज़लूम की आवाज़ बनेंगे, अल्लाह ताला आपसे राज़ी होगा। आप हक सच की आवाज़ बनेंगे, अल्लाह ताला आपसे राज़ी होगा। आज का जो दौर है वो नौजवानों का दौर है और इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपको इंशाल्लाह मैं आपको उम्मीद दिलाता हूँ और आपको मैं इंशाल्लाह और यकीन के साथ मैं आपको ये बात बता रहा हूँ कि बहुत बड़ी तादाद नौजवानों की मेरे साथ खड़ी है और हकीकी ताजरान की तादाद है ना, बहुत ज़्यादा तादाद है जो मेरे साथ खड़ी है। और इन लोगों ने मुझे इतना मजबूत बनाया है कि मैं इंशाल्लाह हर जालिम जाबिर के सामने डटूँगा और इस तरीके से डटूँगा। क्योंकि मैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाला हूँ। मैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता हूँ। मेरे लिए अहले बैत मेरे लिए बड़ी मिशल राह है। और आप लोग अगर हुसैनी हैं, आप लोगों ने अगर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पढ़ी है, उनकी औलाद को आपने पढ़ा है, आपने बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को पढ़ा है, आपने हज़रत बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा को पढ़ा है, तो आपको पता चलेगा कि उन्होंने किस हालात में और किस तरीके से उन्होंने हक़ के सामने अपना डट गए हैं। और आप हज़रत इमाम हुसैन की कुर्बानी हमारे मुसलमानों के लिए, हमारे नौजवानों के लिए एक बहुत बड़ी राह है कि आप लोग जुल्म के आगे, जालिम के आगे डट जाएं हुसैन के इनकार की तरह। और मैं इंशाल्लाह मैं अल्लाह ताला पे यकीन रख के आपको कह रहा हूँ कि नौजवान की आदत आ रही है और भरपूर तरीके से आ रही है। राना सिकंदर ताजरान के लिए क्या पैगाम है आपका? बिल्कुल नौजवानों के लिए आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं नौजवान मेरा फ़ख्र है और नौजवान जो खून है ना वो ठाटे मारता है। हमेशा इनकलाब नौजवानों की वजह से आता है। नौजवान मेरा फ़ख्र है। आपने थोड़ा अपने गुस्से को, अपने ज़ोर को आप थोड़ा कम करें। मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ कि जिस तरीके से मैं कैंपेन नहीं कर रहा, मैं पहले अपना वोट बैंक बना रहा हूँ। मैं लोगों को अपने एतमाद में ले रहा हूँ और फिर इंशाल्लाह हर चीज़ बनेगी। और ये रात के अंधेरे में अगर किसी ने सेलेक्ट किया ना किसी को, ये कोई 2 नंबरी काम, इन्होंने चोर रास्ता इख्तियार किया, मैं हर एक बंदे को कह रहा हूँ, हर धड़े को मैं ये बात कह रहा हूँ, इंशाल्लाह ये नौजवान आपको पकड़ के उतारेंगे। भाई इखलाकी जुर्रत करो, इलेक्शन लड़ो। ठीक है, अगर हम बनेंगे, कोई भी बन जाए, हर किसी को इजाज़त है। ये सीट ताजरान की इमानत है। मेहरबानी करें ताजरान की। मैं इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात मुझे इंशाल्लाह जितवाएगी। मैं बड़ा पुरुमीद हूँ और मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं बेशक मेरी सदारत 1 साल की है, 2 साल की है, 3 साल की है। इलेक्शन होने चाहिए यार, 2 साल बाद हो, 3 साल बाद हो, 5 साल बाद हो, जितने साल के बाद भी हो। अगर मैं दोबारा इलेक्शन होंगे, मैं फौरन कहूँगा कि जाएंगे दोबारा इलेक्शन लड़ें। अगर आपने हकीकी खिदमत की, फिर आप डर क्यों रहे हैं भाई? मुकाबला करें, मैदान में आए, अपना वोट इस निज़ाम को चलाएं। अब ताजरान जाग चुके हैं और जाग भी रहे हैं और इंशाल्लाह ये अपना हक भी लेना जानते हैं और हक सच के साथ खड़ना भी जानते हैं। इस कौम को आप पैसे के साथ नहीं खरीद सकते, नौजवान को, और ना आप नौजवानों को डरा सकते हैं। खरीदने की क्या, कौन किसी को क्या दे सकता है यार? जितना पैसा भी हो कौन किसी का खा सकता है?
یہ تو اللہ کی ذات معاف کرے, اللہ کی ذات کسی کا حق نہ کھلائے. مسلمان کی جو زندگی ہے نا وہ آخرت کی زندگی ہے, یہ زندگی تو تھوڑے دن کی ہے بھائی, مک جائے گی زندگی. حضرت علی کا فرمان ہے, حضرت علی کا فرمان ہے میرے بھائیوں, فرمان سنو کہ نوجوانوں یعنی کہ قبرستان ایسے ایسے لوگوں سے بھرا پڑا ہے نا, ایسے ایسے لوگوں سے بھرا پڑا ہے جو اس لیے اپنے حق کے اوپر نہیں کھڑے ہوئے کہیں مارے نہ جائیں. تو اس کی کیا گارنٹی ہے بھائی؟ جو رات قبر میں ہے وہ قبر کی ہے, اور جو رات جیل کی ہے وہ جیل کی ہے. اور انشاءاللہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, کہیں پہ کسی کو انہوں نے ڈرانے کی کوشش کی, اللہ کی ذات خیر کرے, آپ نے فوراً مجھے کال کرنی ہے. آپ رابطے میں بھی ہیں, واٹس ایپ میں بھی ہیں, میسنجر میں بھی ہیں, آپ نے فوراً مجھے کال کریں گے, میں آ جاؤں گا. آپ نے کہنا بھائی ہم بلا رہے ہیں اپنے بھائی کو, ہم اپنے لیڈر کو بلا رہے ہیں, ہم اپنے صدر کو بلا رہے ہیں, میں آ جاؤں گا انشاءاللہ. نہ خنجر اٹھانا ہے نہ تلوار اٹھانا, ان کو ہم ایسے گرائیں گے. آپ لوگ جذباتی ہو جاتے ہیں, ان کو پکڑ کے نہ اتارنے والی کریں. انشاءاللہ میدان لگے گا, مزہ آئے گا, انجوائے لینا ہے, ان کا انجوائے لینا ہے, غصہ نہیں کرنا میرے بھائی, غصہ نہیں کرنا. ہاں میرے بھائیوں, بقایا نوجوان کسی سے نہ ڈرتے ہیں نہ بکتے ہیں, اور آپ نے کسی کا پریشر نہیں آنا. انشاءاللہ اللہ کی ذات انشاءاللہ اللہ کے حکم سے نا ہمیں کامیاب بنائے گی. میں اپنے نوجوان کا بہت مشکور ہوں, میں اپنی برادری کا مشکور ہوں, میں سید فیملی کا بھی مشکور ہوں, میں ملک برادری کا, بلوچوں کا بھی میں بہت مشکور ہوں, اور بیل چنگی پہ کے تمام تاجران کا مشکور. میں بانو بازار جو کیونکہ یہ 2-3 دھڑے ہیں جنوب, میں ان کو ایسا کر رہا ہوں, اور جتنے بازار والے میرے ساتھ شامل ہو گئے اور جتنے میرے ساتھ رابطے میں ان کا بھی مشکور ہوں, اور چھوٹے بازار کا تو میں تمام کو مشکور ہوں. میں بڑی مہربانی ہے ان کی, بڑی محبت ہے, جتنی محبت مجھے انہوں نے دی ہے نا جی, ہاروں سے پھولوں سے, جو میں انشاءاللہ یہ شوشا کا اور مجھے نہ شوق ہے اور نہ مجھے اس کا, اللہ تعالیٰ کی ذات نے مجھے مال بھی دیا ہے. میں اللہ کا شکر ہے, میں نے اپنا گھر بھی دکھایا ہے, گاڑی بھی دکھائی ہے, سارا کچھ دکھایا ہے. میں ان چیزوں پہ کبھی نہ میں نے تکبر کیا ہے. یہ بھائی انشاءاللہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ اللہ کا دیا ہوا مال ہے, اللہ سے پہ میرا یقین ہے, اور میں اللہ پہ ہی یقین رکھتا ہوں. مجھے نہ کسی کے اوپر مجھے یقین نہیں, اور نہ مجھے کوئی آپ سوچ رہے ہو کسی کی باتوں میں آ کے میں الیکشن میں آیا ہوں. پھر میں صرف خدمت کے لیے آیا ہوں, لوگوں کے ساتھ زیادتیاں ہوتے ہوئے دیکھ کے آیا ہوں کہ میں ان کو مظلوم کی آواز بنوں. پہلے بھی میں لوگوں کی خدمت کرتا رہا ہوں, اور لوگوں کے ساتھ تھانوں میں بھی گیا ہوں, عدالتوں میں بھی گیا ہوں, میں لوگوں کے ساتھ میں نے بڑا ورک کیا ہے. اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے میں اب بھی جاتا رہوں گا. اور میں نوجوانوں اپنے سپورٹرز کے لیے لاسٹ میں کوئی پیغام دے دیں آپ. میرے سپورٹر میرا فخر ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے, کسی کا بھی محتاج نہ کرے, اور اللہ نہ کرے میری کہیں پہ ضرورت پڑی نا, انشاءاللہ آپ کا بھائی آپ سے پہلے چلے گا. اور انشاءاللہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو میرے ساتھ اتنے مضبوط تاجر کھڑے ہیں نا ریلوے روڈ کے, ان کے, اور میں ایک اشارہ دوں گا دکانیں بند ہو جائیں گی انشاءاللہ. میں آپ کو یقین دلاؤں, اور یہ لوگ روڈوں پہ آئیں گے, نوجوان لوگ روڈوں پہ آئیں گے. اور میں پی ٹی آئی کے نوجوان لڑکوں کا بڑا مشکور ہوں جو میرے ساتھ بار بار رابطے میں ہیں, اور میں اپنے سیاسی رہنماؤں کا بھی مشکور ہوں. میں تمام کو مشکور ہوں. بقایا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے نہ میں کسی کے آگے جھکوں گا اور نہ میں بکوں گا, اور آپ لوگ میرا اسی طرح سہارا بنے, میرا بازو بنے. آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ ہم تبدیلی لے کے آ رہے ہیں, بلکہ تبدیلی لے کے نہیں آ رہے, تبدیلی آ چکی ہے. اور مسلم لیگ نون والوں کو بھی میں مشکور ہوں, کیونکہ یہ تاجران کی جو سیٹ ہے نا کہ سیاسی وہ نہیں ہے, یہ آپس میں ہمارے بھائیوں کی سیٹ ہے. یہ سارے میرے بھائی ہیں, کسی کے ساتھ میرا کوئی سیاسی اختلافات نہیں ہے, سب میرے بھائی ہیں. جو میرے ساتھ کھڑے گا انشاءاللہ میں اس کے ساتھ قبر تک کھڑوں. ہاں, اور جو میرے ساتھ اب مخالفت کرے گا انشاءاللہ اسے پتہ چلے گا کہ واقعی بھی مخالفت بھی ہوتی ہے. اور میں انشاءاللہ کیونکہ نا جی نہ میں حضرت علی کے میں قولوں پہ عمل کرنے والا بندہ ہوں, اور مجھے جرت بھی وہیں سے آئی ہے, مجھے ہمت بھی وہیں سے. اور میں بعد اب اتنا ہوں کہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے سیرت پڑھی ہے, اور میں اپنے نوجوانوں کو ایک بات کر رہا ہوں, اپنے والدین کا, اپنے استاذوں کا, اپنے بزرگوں کا, ان کا ادب کریں. میری یہ میں آخری بات, میرے ملازم غلام حسین صاحب ہیں, میرے بڑے بزرگ استاد ہیں, ان کے بڑے جج شاگرد ہیں, ڈاکٹر یہ شمشاد وغیرہ بھی اس کے شاگرد ہیں, تو بڑے سینئر میرے استاد ہیں. تو انہوں نے مجھے ایک بات سکھائی کہ بیٹا بادب بانسی بے ادب بے نصیب. شکریہ رانا سکندر بھائی, بہت شکریہ ٹائم دینے کے لیے. ناظرین, یہ تھے رانا سکندر, امیدوار تھے صدر انجمن تاجران کے امیدوار رانا سکندر, جو کہ اظہار کر رہے تھے اپنے خیالات کا, اور نوجوانوں کے لیے پیغام انہوں نے دیا ہے. مزید آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی ایف کے نیوز پر. اجازت دیجیے جہانگیر بدر کو.